अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं आरफीन नामा। हस्ब तवक्को उम्मीदों के ऐन मुताबिक मेरे मसीहा मोहतरम जनाब इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान एतमाद का वोट हासिल करने में न सिर्फ कामयाब हुए हैं बल्कि गोदी मीडिया के कुछ चैनल्स और कुछ बिकाऊ एंकरान कराम इसे पाकिस्तान के लिए एक तारीख साज दिन, पाकिस्तान की कौमी सियासत में एक यादगार लम्हा बताते नहीं थक रहे। खैर, पेट इंसान से बहुत कुछ करवाता है। अगर ऐसा ना होता तो अल्लाह माफ़ करे माज़अल्लाह मजबूरी ना होती तो ख़वातीन इस्मत फ़रोशी पर क्यों मजबूर होती। लेकिन वो ख़वातीन मैं समझता हूँ फिर भी काबिल मुआफ़ी होंगी। शायद कोई बहुत ही ज़्यादा अहम ज़रूरत उनसे ये काम कराती है, लेकिन ज़मीर फ़रोशी करना और फिर उस पर अपने आप को सहाफ़ी कहना या मीडिया वाला कहना, अल्लाह की पनाह। मौजू पर आते हैं। फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा, जी हाँ, वही फहमीदा मिर्ज़ा जो GDA से ताल्लुक़ रखती हैं, वही फहमीदा मिर्ज़ा जो पीपल्स पार्टी से अच्छा खासा हिस्सा ले करके वो और उनके शौहर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा, वो जो बड़े मर्द मुजाहिद बना करते थे पाकिस्तान की बल्कि सिंध की कौमी सियासत में, जिनको जरदारी साहब ने दवा करके और थका करके और फिर उनकी गिरफ्तारी करवाई। फिर आयन टाइम पे चौधरी निसार बीच में आए, वरना उनको भी जो है वो गिरबान से पकड़ करके और अंदर कर दिया गया होता। खैर, फहमीदा मिर्ज़ा की तरफ दोबारा वापस आता हूँ। वो असम्बली में खड़ी इज़हार ख्याल कर रही थी, बता रही थी कि ये पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए कितना अहम लम्हा है। ज़ाहिर है आप तो ये कहेंगी ही नैब के केसेस मेरे थोड़ी माफ़ हुए हैं, वो कर्जा जो आपने माफ़ कराया था वो मेरे मामले थोड़ी थे। जरदारी ने आपको, पीपल्स पार्टी ने आपको कौमी असम्बली की स्पीकर बना दिया था और उसके बाद फिर जाहिर है कि बहुत सारे और भी मामलात हुए थे जिसका तस्करा अभी इस वक्त करना मकसूद नहीं है। और अगर कर भी दिया जाए तो इससे हासिल उसूल कुछ नहीं होगा, क्योंकि नैब की दोनों आंखें बंद हैं और अदलिया चूँकि आज़ाद है तो इसलिए वहाँ पे भी अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह नोटिस कोई नहीं होना। खान साहब को बता रही थी कि आपने न सिर्फ उतने वोट लिए जितने रिक्वायर्ड थे, बल्कि आप तो उससे भी आगे बढ़ गए, आपने 170 फलाना वोट लिए और ये बड़ा खुशनसीबी है हमारी। ये वो मौसूफ कहते हैं कि हमारे बुजुर्गों ने बहुत दूर अंदेशी का मुजाहरा करते हुए अलहदा वतन का मुतालबा किया। कोई नई बात नहीं, हम सब जानते हैं। आगे कहते हैं पाकिस्तान इसलिए नहीं बना था कि भारत में टाटा और यहाँ शरीफ और जरदारी अरबपति बन जाएं। जी हाँ, ये बात मैं आपकी मानता हूं। पाकिस्तान इसलिए बना था कि यहां सिर्फ जहांगीर तरीन फले फूले और फैसल वावडा सेनेटर बन जाए। पाकिस्तान इसलिए बना था कि इसमें इमरान खान और अहले इमरान खान, यानी इमरान खान के जितने तबलची हैं जो उस रहमतुल्लाह अलैह के हैं, सिर्फ वही हराम खाएं कमाएं और उनको कोई पकड़ने वाला ना हो। ना ही आजाद अदलिया उसके भी पर जलें और ना ही इलेक्शन कमीशन। फैसल वावडा अपनी दोहरी शहरियत का जो है वो नकाब ओढ़ करके बाकायदा कौमी असम्बली का मेंबर बन जाए। 2.5 साल तक आजाद अदलिया फैसल वावडा की तरफ से अपनी आंखें बंद रखे, इलेक्शन कमीशन को जुर्रत ना हो। और उसके बाद एक दिन वो कोर्ट में आकर के, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपना जो है वो इस्तीफा मुंह पे मारता है और कहता है कि जाओ जो करना है कर लो। इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी बगलें बजाती रह जाती है और फैसल वावडा जमहूरियत के कंधों पर चढ़ करके और सेनेटर बन जाता है। पाकिस्तान यकीनन इसी दिन के लिए बना था। पाकिस्तान इसी दिन के लिए बना था कि यहां आमिर कियानी का एहतसाब न होने पाए। पाकिस्तान इसी दिन के लिए बना था कि यहां उमर अयूब जैसे लोग, जो पिछली 2-3 हुकूमतें झेल करके, हफीज शेख जैसे लोग, जुबैदा जलाल जैसे लोग, फवाद चौधरी जैसे लोग, जो मुख्तलिफ हुकूमतों में मुख्तलिफ चोले बदल बदल करके अवाम को लूटते आए हैं, यह कहना भी बेजाना होगा। वो इस मरतबा PTI का पट्टा पहन करके और हमें यह बताएं कि जमहूरियत कितनी अहम चीज होती है और इमरान खान इस मुल्क के लिए कितना नागुज़ीर है। इमरान खान इतना नागुज़ीर है। पाकिस्तान यकीनन इसलिए नहीं बना था कि यहाँ जरदारी और जरदार और नवाज शरीफ और आले शरीफ जो है भले पूले। लेकिन पाकिस्तान इसलिए भी नहीं बना था कि आप इसे अपने किसी का, आप समझ रहे होंगे किसका, माल समझ करके, माले गनीमत समझ करके लूटे सुबह शाम और नारा लगाएं रियासत मदीना का। पाकिस्तान इसलिए भी नहीं बना था कि आप अपने लिहाफ ओढ़ करके और कंबल के अंदर ही रहें और बाहर से अवाम रोती पीटती चीखती रहे, वो महंगाई की शिकायत करे, कसाद बाजारी की शिकायत करे और उसका मसीहा हर बार एक ही पुराना टेप रिकॉर्ड लगा करके और सोता हुआ पाया जाए कि घबराना नहीं है। पाकिस्तान इस बेहिसी के मुजाहरे के लिए तो नहीं बना था, लेकिन बेहिसी का भी अगर वर्ल्ड कप होता तो यकीनन आप ही को ये जीतना नसीब होता। दरियासना फैसल जावेद नमक का हक अदा करते हुए कहते हैं कि आज मैदान खुला है तो कप्तान खड़ा है, लेकिन अपोजिशन के लोग भाग गए हैं, चूहे बिलों में घुस गए हैं। ये अच्छा है, इसका जवाब वैसे अपोजिशन को देना चाहिए, लेकिन फिर भी जिसे आप चूहा कह रहे हैं
اسے چوہا جس نے بنایا ہے اور آپ کو شیر جس نے بنایا ہے. نواز شریف کو بھی شیر اسی نے بنایا تھا, الطاف حسین کو بھی شیر اسی نے بنایا تھا, اور الطاف حسین کو بھاگنے پہ مجبور بھی اسی نے کیا. الطاف حسین کے والی وارثوں کو یتیم بھی اسی نے کیا, اسی ایک فورس نے جس کے اوپر بڑا آپ چوڑے ہو رہے ہیں. کوئی دن آئے گا کہ وہ آپ کو بھی یتیم کر کے سرے بازار ننگا چھوڑ دیں گے, اور پھر آپ اپنی اوریانی کا ناچ نچاتے ہوئے گھر جائیں گے. آپ کو یاد ہوگا ابھی 2-3 دن پہلے ہی کی بات ہے کہ آپ کی پٹائی ہوتے ہوتے رہ گئی تھی. آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ یاسمین راشد کے ساتھ بھی یہی سب کچھ ہوتے ہوتے رہ گیا تھا. یہ لوگوں کا غم و غصہ ہے جو لاوے کی طرح پکڑا ہے, لیکن آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا. آپ وہی اسٹیبلشمنٹ کی جو ہے وہ ڈنڈے پر اچھل رہے ہیں, پھدک رہے ہیں. آپ کو نہیں سمجھ میں آ رہا کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کی وفاداری ملک سے ہوا کرتی ہے. اگر میں غلط نہیں ہوں, اگر غلط ہوں تو میں معذرت چاہتا ہوں اسٹیبلشمنٹ سے بھی اور تمام دیکھنے والوں سے بھی. ٹو دا بیسٹ آف مائی نالج اینڈ بلیف, جو مجھے گمان ہے اسٹیبلشمنٹ کی وفاداری اس ملک سے ہونی چاہیے. اور اگر اسٹیبلشمنٹ ملک سے وفاداری کو تیاگ کر کے آپ کی ذاتی جس کو کہتے ہیں خدمتگار فوج بن چکی ہے, فورس بن چکی ہے, تو پھر آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ایک پیج قومی موومنٹ اس ملک میں جو کوہرام مچا دے کوئی فرق نہیں پڑتا, کوئی نوٹس نہیں لے گا, اور کسی کو نوٹس لینا بھی نہیں چاہیے. یہ بات آپ کی درست ہے. چوہے بلوں میں تو گھس گئے, لیکن آپ سوچیے آپ کو بلوں میں گھسنا بھی نصیب ہوگا؟ آئی ڈاؤٹ اٹ. شہریار آفریدی وہی جنہوں نے اپنا ووٹ غلط ڈالا تھا, اور ایسا نہیں کہ انہوں نے بھول کر کے ڈالا تھا. میرا خیال ہے اتنا اشارہ کر دینا کافی ہے. وہ کہہ رہے ہیں آج حق اور سچ کی جیت کا دن ہے. کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے عمران خان کو اتنا نوازا ہے کہ ڈر و خوف ان کے پاس سے نہیں گزرتا. ظاہر ہے ڈر و خوف اس کے پاس سے گزرے گا جو ہوش میں ہوگا, جسے اقتدار کا نشہ ہو, جو عرش معلیٰ پہ ہی قیام کرتا ہو. اس کو کیسے پتا چلے گا کہ ڈر کس چڑیا کا نام ہے, خوف کس بلا کا نام ہے؟ بات آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن جناب من اگر اس بات کی انکوائری ہو گئی کہ آپ نے ووٹ دانستہ غلط ڈالا تھا, یا آپ سمجھ رہے ہیں آپ کہاں کھڑے ہوں گے؟ کہتے ہیں کہ اراکین کے خلاف کارروائی کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ جو بھی اس میں ملوث ہے اسے نشان عبرت بنایا جانا چاہیے. نشان عبرت اگر بن گئے وہ لوگ تو تیرا کیا ہوگا کالیا؟ میرے ہاتھ میں 2-3 آرٹیکلز ہیں, 2-3 رائٹ اپس ہیں, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ مجھے اس کے بارے میں کوئی بات کرنی چاہیے. فضول ہے سب. جسے آج پاکستان کی قومی سیاست کا, پاکستان کی تاریخ کا ایک بہت اہم اور یادگار دن بتایا جا رہا ہے. وہ اہم بھی ہے اور یادگار بھی, لیکن اس حوالے سے نہیں جس حوالے سے یہ ہمارا میڈیا پورٹرے کر رہا ہے. یہ پاکستان کسی کے والد صاحب کی ذاتی جاگیر نہیں ہے. یہ پاکستان کسی عمران خان, کسی نور العارفین صدیقی کے جہیز میں آئی ہوئی کوئی سوغات نہیں ہے. اگر نور العارفین نہیں ہوگا تو پاکستان نہیں چلے گا, ایسا کہیں نہیں لکھا. عمران خان اس ملک کے لیے ناگزیر نہیں ہے. فیصل واوڈا اور شہریار آفریدیوں اور فیصل جاویدوں اور فواد چودھریوں اور فلانوں کی باتیں اگر آپ مانتے ہیں تو آپ مانیں, پھر آپ کی سادگی اور معصومیت پر میرا خیال ہے کہ صرف تبرہ ہی کیا جا سکتا ہے. آج ایک اور اچیومنٹ پاکستان تحریک انصاف کے دامن میں آئی ہے. پارلیمنٹ پہ لعنت دینے کے بعد, سپریم کورٹ پر گیلی گندی شلواریں ٹانگنے کے بعد, اب ایک اور اعزاز اسے حاصل ہوا ہے, اور وہ یہ کہ اس نے پاکستان کی قومی سیاست میں پاکستان کے قومی لیڈرز, چاہے وہ 2 نمبر ہی صحیح, ان پر ہاتھ اور پیر یعنی جوتے اور لات کا استعمال کرنا شروع کر دیا ہے. آج جب اس وقت آپ سے بات کر رہا ہوں, تھوڑی دیر پہلے, بلکہ کافی دیر پہلے, احسن اقبال صاحب کو جب وہ پریس کانفرنس کرنے کی اداکاری فرما رہے تھے, ان کو جوتا مار کر کے یہ دن واقعی یادگار بنایا جا چکا. مصدق ملک کا گریبان پکڑا گیا, اور تو اور یوتھیوں نے, قوم یوتھ نے, جو عمران خان کو صرف پیغمبر ہی ماننا اب رہ گیا ہے, اللہ معاف کرے معاذ اللہ, خاتم النبیین کے غلامان سے اگر اس قسم کا جہل سرزد ہو تو کوئی نہ کوئی تو ہے ان کی تربیت میں فقدان, سیاسی یا گھریلو. مریم اورنگزیب صاحبہ کو بھی لات تک مار دی گئی ہے. عمران خان صاحب, آپ یقیناً اس بات کو اون نہیں کریں گے, اور میں اس بات کو نہیں مانوں گا کہ یہ سب کچھ ایسے ہی ہو گیا, یہ سب کچھ اسکرپٹڈ نہیں تھا. لیکن ایک بات کو بہت کان کھول کے سن لیں, عمران خان اور ان کے تبلچی, نواز شریف اور آصف علی زرداری اور ان کے چاچے ماموں کے ساتھ جو کچھ میں نے کیا ہے, اور میں کچھ انشاءاللہ تعالی جیسے ہی ان کی کچھ اور حرکتیں سامنے آئیں گی کروں گا, وہ تاریخ ہے. لیکن یاد رکھنا,
آج جو جوتا تم نے دوسروں کے اوپر اٹھایا ہے، ڈرو اب اس وقت سے، ڈرو اب اس وقت سے کہ یہ جوتے، چپل، لاٹھی، ڈنڈے اب تمہارے سروں پر بلکہ تمہارے گھروں پر برسیں۔ اور کوئی دن جاتا ہے کہ تم جیتی جاگتی اپنی آنکھوں سے یہ ذلت، یہ رسوائی دیکھو گے۔ یہ ذلت، یہ رسوائی تمہارے مقدر میں لکھ دی گئی ہے۔ اس ملک کی سیاست کو جتنا غلیظ تم نے کر دیا، ممکن نہیں ہے کہ اگلے 200 سالوں تک ہم اس گڈھے سے، اس ذلت و رسوائی کے عمیق گہرے گڑھے سے باہر آ سکیں۔ لیکن پھر بھی اللہ رب العزت کی رحمت سے کوئی بعید نہیں، اللہ چاہے تو انشاءاللہ تعالی سب کچھ کر سکتا ہے۔ اقتدار کے یہ بچے کچے دن اگر چاہتے ہو، اگر تمہیں لگتا ہے کہ تم سکون سے گزار دو گے تو یہ تمہاری غلط فہمی ہے۔ کاؤنٹ ڈاؤن بگنز، آج سے گھڑیاں گننا شروع کر دو۔